السلام علیکم دوستو، آج کا وزٹ ہے ہمارا پشاور زو کا۔ اور میں نے کافی زیادہ تعریف سنی تھی اپنے بچوں سے جو پہلے اس کو وزٹ کر چکے ہیں، اور ان رشتہ داروں سے جو ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ آ چکے ہیں۔ تو آج میں پھر یہاں پہلی دفعہ آیا ہوں اپنے بچوں کے ساتھ، اور اس وقت ہم یہاں کھڑے ہوئے ہیں چڑیا گھر کے گیٹ کے سامنے۔ تو یہاں سے ٹکٹ لیں گے، اور پھر گھر سے ٹکٹ لینے کے بعد اندر جا کے دیکھتے ہیں کہ یہاں کیا کیا چیزیں ان کے پاس انہوں نے پنجروں میں رکھی ہوئے ہیں، کون سے جانور اور پرندے ہیں۔ میری کوشش ہوگی کہ ہر برڈ اور ہر جانور کے بارے میں جو بھی انفارمیشن ہے وہ دے سکوں۔ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریٹ لسٹ لکھا ہوا ہے کہ جو اندر جانے والے لوگ ہیں وہ کس شرح سے ٹکٹ خریدیں گے۔ ہدایات لکھی ہوئی ہیں اندر چڑیا گھر کے لیے، اور یہ واک تھرو گیٹ ہے سیکیورٹی پرپس کے لیے، جو ایک اچھی بات ہے۔ یہاں گھستے ہی پرندوں کی آوازیں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہاں پر ایک فیمیل چیکنگ کا روم بھی ہے۔ پشاور زو میں انٹر ہوتے ہی سامنے مختلف روٹس پہ جانے کے لیے گائیڈنس کے بورڈز بھی لگے ہوئے ہیں، اور یہیں پر آئی لو پشاور زو کا لوگو بھی لگا ہوا ہے، جہاں پہ لوگ اکثر تصویریں کھنچواتے ہیں۔ یہ ڈائریکشنز ہیں مختلف کیجز پہ جانے کے لیے، مختلف راستوں پہ جانے کے لیے۔ پشاور زو ان ایکسپیکٹڈلی میری پہلی دفعہ آمد آیا ہوں، اور یہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت طریقے سے مینیج کیا گیا ہے۔ صفائی کا انتظام بھی ہے، پھول بہت بہتر طریقے سے لگائے گئے ہیں یہاں پہ۔ آج سنڈے ہے، اور آج کا دن فیملیز کے لیے مخصوص ہے۔ بیچلرز اکیلے نہیں آ سکتے، جس نے بھی آنا ہے وہ اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ یا کم از کم بچوں کے ساتھ آئے گا۔ مور اس وقت اپنے پنکھ پھیلائے ہوئے کھڑا ہے، جو مورنیوں کو اٹریکٹ کر رہا ہے۔ یہ خوش بختی ہے ہماری کہ اس وقت فل ڈسپلے ہے مور کے پنکھ کا۔ اللہ کی قدرت ہے، کلر کتنا خوبصورت ہے۔ کرو مت، کروں انگلی کاٹ دے گا۔ ایک اچھا کام یہاں پہ یہ ہے کہ جو درخت ہیں ان کے ساتھ ان کے سائنٹیفک نام اور کامن نیمز وہ بھی دیے گئے ہیں۔ پونی رائڈ کی فیسلٹی بھی یہاں موجود ہے، بچے پونی پہ رائڈ کر کے لطف اندوز ہو رہے ہیں، اور یہاں پونی رائڈ کی فیس 50 روپیز ہے۔ ایک بچی پونی پہ بیٹھ کے رائڈ کرنے جا رہی ہے۔
चलो जाओ मिनट बचिया आजान इधर देखो चलो जी ठीक है से जो परिंदा आप देख रहे हैं ये ईमू कहलाता है, और ये भी जो ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग जिसको कहते हैं उसकी फैमिली से इसका ताल्लुक है। इस वक्त इसका मुंह मुड़ा हुआ है, ये उस तरफ घास में से कुछ कीड़े मकोड़े चुन के खा रहा है। तो इसका एक और कजन है जिसको क्रॉसबरी कहते हैं, तो वो भी यहाँ पे मौजूद है, उसको भी देखेंगे। लेकिन इस वक्त यहाँ जो है इत्तेफाक से ये जो डबल कोहान के ऊंट हैं वो यहाँ पिंजरे के करीब आए हुए हैं। तो फिर मैंने सोचा कि चलें इसको पहले वीलॉग में अ, इसकी रिकॉर्डिंग करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे एक बच्चा और दो बड़े ऊंट जो हैं वो आए हुए हैं, डबल कोहान वाले। ये डबल हम्प कैमल कहलाता है, और इसका दूसरा नाम जो है वो मंगोलियन कैमल भी है। इन ऊँटों के बारे में एक अच्छी बात जो ऑब्जर्व की गई है जो साइंटिस्ट हैं कि ये -30 सेंटीग्रेड तक भी ये सरवाइव कर सकता है। यानी रेगिस्तान में जो ठंडक पड़ती है वो भी काफ़ी सिग्निफिकेंट है, और -30 तक। फिर उन इलाकों में जहाँ पे काफ़ी सर्दी पड़ती है वहाँ पर भी ये सरवाइव कर सकता है। और इसी तरह से गर्मी के बारे में इसके बारे में कहा गया है कि अगर 50 सेंटीग्रेड या अगर इससे भी थोड़ा ऊपर हो तो तब भी ये उसमें सरवाइव कर सकता है। कुदरत ने इसको काफ़ी ज़्यादा कमालात दिए हुए हैं इसके बदन में, यानी ये अपने जो कोहान है इसमें खुराक और पानी स्टोर कर सकता है ताकि लंबी ड्राइव्स पे फिर उसी को इस्तेमाल कर सके। और सेंट्रल एशिया जो है वो इसका वतन है जहाँ पे इसने जन्म लिया है। अब हम यहाँ पे आ गए हैं जनाब, ये है गिराफ। तो ज़राफ जो है ये अपने कद के लिहाज से बहुत ज़्यादा मशहूर है, काफ़ी लंबी गर्दन है इसकी, और इसकी किक्स जो हैं वो भी बड़ी मशहूर हैं। ये अपनी टांगों से किसी भी शिकारी जानवर को, जिसमें चीता या शेर है जो इसको शिकार करते हैं, उनको अपनी पिछली टांगों से बड़ा ज़बरदस्त ये किक मारता है। इसी तरह ये अपनी गर्दन को इस्तेमाल करता है जब आपस में ये लोग दो गिराफ लड़ते हैं तो अपनी गर्दनों से लड़ते हैं, यानी गर्दनों को बिल्कुल बेंत की तरह इस्तेमाल करके एक दूसरे को मारते हैं उससे। क्योंकि इसकी गर्दन काफी ऊंची है तो ये दूर से ही अपने उन खतरों को भांप लेता है जो कि इसको कोई भी हमलावर जानवर इसकी तरफ देख रहा हो हमला करने के लिए। अच्छी बात है, पेशावर के चिड़ियाघर साफ सुथरा भी है, बहुत खूबसूरत बना हुआ है। मैंने कई एक चिड़ियाघर देखे अपने मुल्क के, जिसमें कराची का चिड़ियाघर है, लाहौर का, भावलपुर का, और इसी तरह इस्लामाबाद में भी एक चिड़ियाघर है, वो भी साफ सुथरा है, अच्छा है। लेकिन पेशावर का चिड़ियाघर जो है वो ज़्यादा मुझे अच्छा भी लगा, और इसकी जो बुनियाद है वो भी हमने पता चला है कि जी ये 2018 फरवरी में इसकी ओपनिंग हुई थी जनरल पब्लिक के लिए, और तब से ये माशाल्लाह हर रोज़ इसमें बहुत ज़्यादा विजिटर्स आते हैं मुख्तलिफ जानवरों परिंदों को देखने के लिए। तो इस वक्त जो है यहाँ पे ये भी मेरा ख्याल है कोई नस्ल है बारहसिंगा की।
दोस्तों इस वक्त ये मुझे लामा नज़र आ रहा है, और लामा के बारे में भी बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं, उसको भी हम डिस्कस करते हैं। और मेरी कोशिश है कि कोई भी ऐसा जानवर जो बिल्कुल इस नेट के करीब हो, तो उसको फिल्माइजेशन उसकी अगर हो तो उसके बारे में फिर मैं इंटरेस्टिंग जो फैक्ट्स हैं वो भी बयान करूं। तो हम दुआ करते हैं कि कोई भी लामा यहाँ नज़दीक आ जाए तो उसके फीचर्स आपको दिखाते हैं। ये मेरा ख्याल है आइबेक्स है, और ये भी हमारे मुल्क का ही जानवर है, पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है। लेकिन मुझे आइबेक्स से ज़्यादा ये कुछ शायद कोई एक और ही आइबेक्स ही की नस्ल की कोई चीज़ नज़र आ रही है। यहाँ पे वाइट कलर में ये एक खड़ा हुआ है जानवर, और पीछे इसके और साथी जो हैं वो ज़रा जो जाल है जिसके करीब मैं खड़ा हूँ उससे थोड़े दूर नज़र आ रहे हैं। इसके जो सींग हैं बड़े खूबसूरत हैं, और इसके आखिरी जो एजेस हैं बड़े ही शार्प हैं, जिससे ये अपना दिफा करता है। और जिस वक्त दो मेल्स की लड़ाई होती है तो उसमें भी इसका इस्तेमाल होता है। और साथ ही ये अपनी हिफाजत के लिए भी अपनी सींगों का इस्तेमाल करते हैं। जानवरों को भी अल्लाह ताला ने अपनी हिफाजत के लिए हथियार दिया हुआ है, उनकी मुख्तलिफ फीचर्स दिए हुए हैं, जैसे इसके सींग हैं जिससे ये अपनी हिफाजत करता है। व्यूअर्स यहाँ पे आप देख सकते हैं फैमिलीज आई हुई हैं अपने बच्चों के साथ, लुत्फानंदोज हो रहे हैं यहाँ पे चिड़ियाघर के माहौल से। खूबसूरत पार्क्स बने हुए हैं जगह जगह। ये भी आपको जो नज़र आ रहा है दूर, ये लामा खड़ा हुआ है, और इस वक्त पिंजरे से काफ़ी दूर है, इसलिए मैं इसको आपको अभी फ़िलहाल नहीं दिखा सकता। लेकिन इसके साथ ही यहाँ पे ज़ीब्रा का पिंजरा है। और ज़ीब्रा जो है ये कभी भी डोमेस्टिक नहीं रहा। लोगों ने बड़ी कोशिश की कि इसको सुधाया जाए अफ्रीका में खसूसन, लेकिन ये कभी भी गधे और घोड़े की तरह अपनी खिदमत नहीं दे सका। है तो उसी ख़ानदान का, यानी गधे की ख़ानदान का है, लेकिन इस पे स्ट्रिप्स हैं, और ये स्ट्रिप्स भी इसकी बड़ी मदद करते हैं। जिस वक्त ये ग्रुप की शक्ल में जंगल में फिर रहे होते हैं तो जो शिकार करने वाले जानवर होते हैं उनके लिए बड़ा मसला होता है इनको ट्रैक करना, क्योंकि ये एक साथ जब खड़े होते हैं तो वो किसी भी एक ज़ीब्रा को अ, अपनी नज़र में फोकस नहीं कर सकते इसके धारियों की वजह से। तो इसके बारे में बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं। अफ्रीकन्स जो काले लोग हैं वो कहते हैं कि ये जानवर हमारा है, इस पे काली धारियां हैं, और जो गोरे लोग हैं वो कहते हैं कि नहीं ये हमारा जानवर है। बहरहाल ये एक कहावत है, एक बात है जो मैंने सुनी थी, तो मैंने कहा कि मैं आपसे भी शेयर कर सकूं। और ये भी बड़ा डरपोक है, क्योंकि जिस वक्त मैं यहाँ वीलॉग बना रहा था तो मेरे पास जो ट्राइपॉड था तो ये उससे समझ रहा था कि ये कोई शायद गन वन है। तो जैसे ही मैंने उसको जमीन पे रखा तो ये मुझे दौड़ के भाग गया। इसको ये लगा कि शायद कोई शिकार हो रहा है या इससे इसको मारा जा रहा है। तो इस वक्त ये दूर खड़े हुए हैं और दूर से देख रहे हैं। कुदरत ने इसके जिस्म पे बहुत जबरदस्त खूबसूरत धारियां दी हुई हैं। यहाँ पे जगह जगह बैठने के लिए बेंचेस बड़े खूबसूरत तरीके से सजा के रखे गए हैं, और जिस पे जो विजिटर्स हैं अगर थक जाएं तो यहाँ बैठ के आराम कर सकते हैं। कचरा फेंकने के लिए जगह जगह डस्टबिन भी बनाए गए हैं। मैं एक दफ़ा फिर यहाँ पर गिराफ के पिंजरे के पास खड़ा हूँ, चूंकि ये ज़रा करीब आ गया था, तो फिर मैंने सोचा कि इसकी को दोबारा से इसकी फिल्माइजेशन की जाए। तो इस वक्त ये अपने खाने के बर्तन के पास खड़ा हुआ है। आसपास घर भी नज़र आ रहे हैं जो जू के
ارد گرد جو بنے ہوئے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں جو لوگ رہتے ہوں گے ان کے بچے بڑا انجوائے کرتے ہوں گے چھت پہ چڑھ کے، کیونکہ ان کو فری میں نظارے ملتے ہیں قدرتی کے جس میں یہ جانوروں کا دیدار ہو سکتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جو پس منظر میں لوگوں کے ریزیڈینشل گھر بھی نظر آ رہے ہیں۔ کراسوری اور لاما کو ایک ہی جگہ رکھا گیا ہے، تو ان دونوں یعنی ایک پرندہ ہے ایک جانور ہے، میں دونوں پہ ہی کچھ نہ کچھ آپ کو انٹرسٹنگ فیکٹس بتاتا ہوں۔ لاما جو ہے یہ آ، ایک سوشل اینیمل ہے، جو کہ بہت زیادہ یعنی جو اس کا کیا کہتے ہیں اس کو، ریوڑ کی شکل میں یہ لوگ رہنا پسند کرتے ہیں، بہت فرینڈلی ہے، اور اس کے جسم پہ جو بال ہیں وہ کافی زیادہ سافٹ ہوتے ہیں، اور یہ بھی نارتھ امریکہ کا رہنے والا جانور ہے۔ جو سب سے بڑا لاما ہے وہ اس کی ہائٹ تقریباً 5 سے 6 فٹ کے قریب پہنچتی ہے، اور اس کا وزن جو ہے تقریباً 130 سے 270 کلو تک ناپا گیا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ایک چھوٹا سا لاما جو ہے مٹی کے اندر لوٹ رہا ہے، اور اس وقت دھوپ کو بھی انجوائے کر رہا ہے اور مٹی کو بھی انجوائے کر رہا ہے اس میں لوٹ کے۔ اس کی زندگی لاما کی 15 سے 20 سال بتائی گئی ہے، کہ 15 سے 20 سال یہ زندہ رہتا ہے، اور جو بچہ ہے لاما کا اس کو کریا کہتے ہیں۔ اور لاما کے بارے میں یہ ہے کہ اگر کسی بھی ٹاسک کو اس کے حوالے کیا جائے اور ایک دو تین دفعہ اس کو ریپیٹ کیا جائے تو یہ اس کو آسانی سے سیکھ لیتا ہے اور پھر اس پہ عمل کرتا ہے۔ اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں پرندہ کراسوری، یہ بھی اسی پنجرے کے اندر ہے، تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ یہ دنیا کا خطرناک ترین پرندہ اس کو کہتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہے اپنے جو اس کی جو کیا کہتے ہیں چونچ ہے اس کی نوک سے اور اپنے پاؤں کی مدد سے کسی بھی انسان کو مار سکتا ہے چند سیکنڈ کے اندر۔ یہ رہنے والا ہے آسٹریلیا کا، اور زیادہ تر اس کے بارے میں یہی ہوتا ہے کہ آسٹریلین پرندہ ہے، نیو گینیا میں بھی اس کے نسل پائی جاتی ہے، اور اس کی جو ہائٹ ہے وہ تقریباً جو بالکل جو ایک بڑا پرندہ وہ 5 سے 6 فٹ کے قریب اونچا ہوتا ہے، اس کا جو وزن ہے وہ 160 پاؤنڈ کے قریب ہے، اور یہ بڑے زبردست سویمرز بھی ہیں، اور اسی طرح سے زمین کے اوپر بھی جب دوڑتے ہیں تو اس کی سپیڈ تقریباً کوئی 30 مائلز پر آور ریکارڈ کی گئی ہے، اور اس کی جو خوراک ہے زمین پہ گرے ہوئے جو فروٹس ہیں، جو مختلف قسم کے درختوں کے جو سیڈز ہیں، اسی طرح گونگے جس کو اسنیلز کہتے ہیں، اور کبھی کبھار یہ جو مرے ہوئے جانور ہوتے ہیں جنگل میں ان کو بھی کھاتا ہے، اور اپنے پروں کو پھیلا کے کسی بھی تالاب والاب میں مچھلیاں بھی پکڑ کے وہ بھی کھا سکتا ہے، اور میل اور فیمیل دونوں ہی انڈوں پہ بیٹھ کے اس کو سہتے ہیں۔ 50 دن کے اندر یہ ان کے انڈوں میں سے بچے نکل آتے ہیں، اور فیمیل جو ہے وہ 3 سے 5 انڈوں کے قریب دیتی ہے۔ ان کی زندگی کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ 50 سے 60 سال تک زندہ رہتے ہیں، اور اس کے سر کے اوپر یہ جو آپ تاج سا دیکھ رہے ہیں اس کو کاسک کہتے ہیں انگریزی میں، ہیلمٹ بھی اس کو کہا جاتا ہے، اور جو مادہ کراسوری ہے اس کا کاسک جو ہے یعنی جو تاج ہے وہ نر کے مقابلے میں زیادہ بڑا ہوتا ہے، اور ایک اور بھی اس کے بارے میں فیکٹ یہ ہے کہ یہ تقریباً 2 گز تک اونچائی پہ جمپ لگا سکتا ہے۔ بس اس کو یہ ہے کہ اگر اس کو چھیڑا جائے تو یہ بہت خطرناک ثابت ہوتا ہے، پھر یہ اتنا ایگریسو ہو جاتا ہے کہ یہ دوسرے پرندے کو یا اگر کوئی انسان ہے اور اس کو چھیڑ رہا ہے تو یہ اس کو چونچے مار مار کے اور
اپنے پنجوں سے اس کو کافی زیادہ زخمی کر سکتا ہے، مار سکتا ہے۔ اس وقت ویورز ہم یہاں پہ چمپینزی کے پنجر کے قریب آئے ہوئے ہیں۔ تو چمپینزی یا نہیں بلکہ یہ گوریلا ہے، گوریلے کے پنجرے کے قریب ہم آئے ہوئے ہیں، لیکن یہ اس وقت ذرا دور جا رہا ہے، تو اس کو ریکارڈ ہم نہیں کر سکتے اس طرح سے کہ یہ ذرا قریب ہوتا تو اس کے فیچرز میں آپ کو بتاتا۔ اور دوسری بات یہ کہ اس پنجرے کے ساتھ انہوں نے ایک اور نیٹ بھی لگایا ہوا ہے، جس سے تھوڑا سا ویژن بغیر کیمرے کے بھی اتنی آسانی سے اس کو نہیں دیکھا جا سکتا۔ میرا خیال یہ اسی لیے کیا گیا تاکہ لوگ اس کو کھانے پینے کی کوئی چیزیں نہ دیں اور خدا نخواستہ وہ اس کے لیے خطرناک ثابت نہ ہو۔ ویورز، یہ جو پشاور زو ہے اس کے بارے میں یہ کہ کوئی 29 ایکڑ کے اوپر بنا ہوا ہے، اور ماشاءاللہ بہت خوبصورتی سے اس کو ڈیزائن کیا گیا ہے، اس کے کیجز کو۔ اس وقت ہم یہاں پہ پہنچ چکے ہیں۔ بہت بڑا ایک انہوں نے کیج بنایا ہوا ہے، جو برڈز ہیں، جو بڑے برڈز جس میں آرام سے ان کی فلائٹ ہو سکتی ہے۔ تو یہاں آپ دیکھ رہے ہیں مکاؤز، یہ بڑے مشہور ہیں، اور یہ طوطے جو ہیں یہ بھی بڑے فرینڈلی ہیں، اور اپنی بولنے کی صلاحیت کی وجہ سے اس کو بڑا پسند کیا جاتا ہے۔ بہت ہی بہتر طریقے سے اس کی ٹریننگ آپ کر سکتے ہیں۔ اس کو اکثر جو شعبدے گر ہیں وہ اس کو بہت ساری چیزیں سکھا کے اور پھر اس سے پیسے کماتے ہیں۔ پشاور زو میں انٹر ہوتے ہی وہاں پر بھی اس کا ایک سٹال لگا ہوا ہے جہاں آپ تصویریں بھی ان کے ساتھ لے سکتے ہیں۔ تو اس کے بارے میں یہ فیکٹس جو ہیں وہ یہ کہ ساؤتھ امریکہ میں پایا جاتا ہے، اور یہ بھی انسانوں کے ساتھ اس کی بہت ہی ایک اچھی بانڈنگ ہے۔ اس کی زندگی جو ریکارڈ کی گئی ہے وہ کہتے ہیں کہ جی یہ 65 ٹو 70 ایئرز جو ہے یہ زندہ رہ سکتا ہے۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے بڑی اچھی عمر دی ہے، اور اس کی جو بدن کی لمبائی ہے وہ 30 سے 34 انچ کے قریب یہ لمبا ہوتا ہے، اور اس کا ویٹ جو ہے وہ تقریباً 1.5 kg تک ریکارڈ کیا گیا ہے، مطلب یہ 1.5 kg سے زیادہ نہیں ہوتا۔ اور کولمبیا، پیرو، برازیل، ایکواڈور، وہاں پر یہ پایا جاتا ہے۔ اس کی جو فیمیل ہے وہ 2 سے 3 انڈے دیتی ہے، اور اپنے بچوں کو یہ 28 دن کے اندر انڈوں میں سے نکال لیتے ہیں۔ بہت ہی خوبصورت پرندہ ہے، بڑے ہی زبردست وائبرنٹ کلرز ہیں۔ آپ یہاں پہ ویورز دیکھ سکتے ہیں، اس وقت جو میں جہاں کھڑا ہوا ہوں تو یہاں پر مختلف رنگوں کے مکاؤز یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، جس میں یہ جو گرین اور یلو ہے یہ بہت مشہور ہے، اور اپنی تیز آواز کی وجہ سے بھی یہ بہت مشہور ہے۔ ان کی آوازیں کافی زیادہ تیز ہیں۔ اگر میں آپ کو اس کی آوازیں سناؤں گا، یہ دیکھیے میں یہاں اس کے پنجرے کے قریب کھڑا ہوں، لیکن اس کی آوازیں کافی تیز ہیں، تو آپ سن سکتے ہیں۔
Raja, Raja Ahmad Abdullah Lala. ये ग्रे क्राउन क्रेन कहलाता है, और इस परिंदे को ये एजाज़ हासिल है कि ये युगांडा का नेशनल बर्ड है। पाकिस्तान में भी लोग इसको पालते हैं बागीचों में। ये इसकी एक ख़ास बात ये है कि जो मेल और फीमेल है ये दोनों आपस में डांस भी करते हैं और एक ख़ास किस्म की आवाज़ निकालते हैं, और 2 से 5 अंडे देते हैं, और 28 से 31 दिनों में अपने बच्चे अंडों में से निकालते हैं। कोई भी नया कपल जब बनता है तो वो एक साथ डांस करता है और फिर हवा में उड़ जाता है अपनी एक नई जिंदगी की शुरुआत करने के लिए। ये एक मोरनी है जो आप देख रहे हैं इस वक्त यहाँ पिंजरे के पास आई हुई है, और फैमिलीज अपने बच्चों के साथ माशाल्लाह एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पेशावर जू में काफी बड़े पिंजरे बनाए हुए हैं जो एक बहुत वसी रकबे के ऊपर फैला हुआ है ताकि परिंदे इसमें अपनी परवाज जारी रख सकें। और परिंदों को जब ऐसा माहौल मिलता है तो वो खुश होते हैं। इस वक्त हम यहाँ बंगाल टाइगर के पिंजरे के पास आ गए हैं, और बंगाल टाइगर जो है ये कैट फैमिली का सबसे बड़ा मेंबर माना जाता है, और जो वाइल्ड कैट्स हैं। और इसकी जो लंबाई है, यानी एक बड़ा मेल बंगाल टाइगर तकरीबन कोई 10.5 फुट के करीब लंबा होता है, जिसमें कोई 3 सवा 3 फुट की इसकी दुम भी शामिल है। और बड़ा जो बंगाल टाइगर है, साइंटिस्ट इसके बारे में बताते हैं कि इसका जो वज़न है 295 kg के करीब इसका वज़न होता है, जो कि फुली ग्रोन बंगाल टाइगर जो है मेल। और ये शिकार करते हैं हिरणों का, आइबेक्सिस का, बारहसिंगों का, इसी तरह जंगली सूअर उनका शिकार करते हैं, जंगली भैंसों का और जीब्रास का। ये जिस जगह में भी रहते हैं वहाँ इनका ये शिकार होता है। और ये भी देखा गया है कि चूंकि ये बंगाल टाइगर है और बांग्लादेश में और इंडिया में भी पाया जाता है, तो इंडिया में और बांग्लादेश में ऐसी कई वारदातें रिपोर्ट हुई हैं जिसमें इन्होंने इंसानों के ऊपर भी हमला करके उनको मारा है। दोस्तों, इस वक्त हम यहाँ पे वाइट पीकॉक जो है उसके पास आए हुए हैं, और ये भी एक बेहतरीन परिंदा है, और पाकिस्तान में, इंडिया में ये पाया जाता है। और हमारी एक और खुशबख्ती हमें ये हुई कि हमें वाइट पीकॉक भी मिला पर फैलाए हुए, तो उसको भी हमने कैप्चर किया। पीकॉक के बारे में जो फैक्ट्स हैं वो ये हैं कि ये जो मादा है ये छोटी होती है साइज में बनिस्बत नर के, और जो खूबसूरत रंग के जो पर हैं ये बेसिकली मोर के होते हैं जो अट्रैक्ट करता है मोरनियों को। इसकी जो दुम है इसको ट्रेन भी कहते हैं, और इसके सर पे जो ताज है वो मेल के भी सर पे होता है और फीमेल के भी। और सुनने में ये आया है कि जो फीमेल है ये जिस वक्त मर्दों को, यानी मर्द जो मोर हैं उनको अट्रैक्ट करने के लिए अपने ताज से काम लेती है, और इसके अलावा जो इसके बच्चे हैं उनको एक ख़ास सिग्नल देती है जो बच्चे हैं, ताकि वो कोई भी अगर ख़तरा हो तो वो इससे भाम जाता है कि आसपास कोई एक ऐसी चीज़ है जो इनको नुकसान दे सकती है। आप देख सकते हैं यहाँ एक सफ़ेद मोर अपने पंख फैलाए हुए खड़ा है और बड़ी शान दिखा रहा है यहाँ।
اسی پنجرے میں فیمیل جو ہیں وہ بھی اس کے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں، فیمیل مورنیاں، ان کو بھی اٹریکٹ کر رہا ہے۔ لوگ اس کے پروں کی کلیکشن کرتے ہیں اور اس سے بھی خوبصورت ornaments بناتے ہیں، اور اس کے پر خود مطلب ایک آنکھ نما ایک ڈیزائن ہے جو کہ نظر آتا ہے۔ جس وقت یہ اپنے پروں کو پھیلا لیتا ہے، مختلف جو اسپاٹس ہیں وہ بالکل ایسے لگتا ہے جیسے آپ کسی آنکھ کو دیکھ رہے ہیں۔ بہت خوبصورت قدرتی اس میں رنگ بھرے ہوئے ہیں، اس میں مطلب گرین مور، اور وہ بھی بہت مشہور ہے۔ تو دوستو یہ یہاں پہ وہی سلسلہ چل رہا ہے، بچوں کو سواری کرائی جا رہی ہے پونی کے اوپر، اور بچے انجوائے کر رہے ہیں۔ ویورس، دو چینلز بڑے مشہور ہیں، ایک اینیمل ورلڈ اور ایک اینیمل پلانٹ نیشنل جیوگرافک۔ اس میں لوگوں کو بہت زیادہ انفارمیشن دی گئی ہے مختلف جانوروں پرندوں کے بارے میں۔
تو میں نے یہ جو انفارمیشن آپ لوگوں سے شیئر کی ہے یہ تھوڑی بہت میں نے کلیکٹ کی تھی انسائکلوپیڈیا سے، اور میں نے کہا کہ چلیں جو ویورز ہیں اور وہ بچے جو خصوصاً اس چینل کو دیکھیں گے تو وہ اس انفارمیشن کو انجوائے کریں گے۔ یہاں پر اس وقت ہم کروکوڈائل کے پنجرے کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں۔ ویورز، اس وقت آپ کے سامنے نظر آ رہا ہوگا اسکرین پہ آسٹرچ، جس کو شتر مرغ کہتے ہیں۔ یہ بھی ایک فلائٹ لیس پرندہ ہے جو اڑتا تو نہیں ہے، لیکن اپنے پر کی مدد سے جس وقت دوڑ رہا ہوتا ہے تو پر اس کو ہیلپ کرتے ہیں اپنی باڈی کو بیلنس کرنے میں اور اسپیڈ میں دوڑنے میں۔ سننے میں یہ آیا ہے کہ جس وقت یہ دوڑتا ہے تو جو اسپیڈ اس کی ریکارڈ کی گئی ہے وہ کوئی 65 ٹو 70 کلو میٹرز پر آور کے حساب سے دوڑتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے پیروں کی جو پیس ہے وہ کافی زیادہ ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ زمین پہ یہ ایک فاسٹسٹ برڈ ہے دوڑنے میں، اور اس کو ہم ہیویسٹ برڈ بھی کہہ سکتے ہیں کہ زمین پہ پرندوں کی جو اسپیسیز ہے اس میں سب سے زیادہ بھاری ہے، اور اس کا جو انڈا ہے وہ باقی پرندوں کے جو انڈے ہیں اس میں ظاہری بات ہے کہ اپنی جسامت کے لحاظ سے نیچرلی اس کا انڈا بھی بڑا ہوگا۔ اور اس کے جو فوسلز ہیں، یعنی جو اس کی ہڈیاں ہیں اور آثار قدیمہ والے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پرندہ کوئی 21 ملین ایئرز پرانا ہے، اور افریقہ میں جو فوسلز ملے ہیں تو اس میں شتر مرغ کے فوسلز بھی دریافت ہوئے ہیں۔ اور اس کی جو فارمنگ ہے وہ ورلڈ وائڈ ہو رہی ہے، اور کافی زیادہ انڈسٹریز ہیں جو کہ اس کے مختلف پروروں سے جو مختلف چیزیں بناتے ہیں اس کی، میں سمجھتا ہوں کہ اور بھی جسم کے جو اس کے مختلف اعضاء ہیں اس سے جو چیزیں بنتی ہیں، تو فلپائن میں اور نیمیبیا میں اس کی باقاعدہ انڈسٹریز لگی ہوئی ہیں۔ شتر مرغ بھی بڑا فرینڈلی ہے، افریقہ میں اس کی کافی زیادہ فارمنگ ہوتی ہے، اور بھی بہت سارے ملک ہیں، ہمارے پاکستان میں بھی میں نے سنا ہے کہ یہ اس کی فارمنگ کی جاتی ہے، اور نہ صرف اس کی فارمنگ کی جاتی ہے بلکہ جو پیکاکس ہیں اور اسی طرح جو فیزنٹس ہیں ان کے بھی فارمز ہیں۔ پشاور زو میں جگہ جگہ لوگوں کے بیٹھنے کے لیے بہت بڑے بڑے اچھے خوبصورت پارک صاف ستھرے بنے ہوئے ہیں، جس میں لوگ آ کے جب، کیونکہ ایریا کافی بڑا ہے، 29 ایکڑز پہ پھیلا ہوا ہے، تو لوگ جس وقت گھومتے ہیں تو تھکن محسوس ہوتی ہے تو کسی بھی جگہ آ کے پھر سستانے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، اور وہ لوگ جن کی ایج زیادہ ہے تو ان کو بھی تھوڑی سی آرام کی ضرورت پڑتی ہے۔ اور ویسے بھی یہ جو پارکس بنے ہوئے ہیں یہ پھولوں سے مزین کیے گئے ہیں، بڑے خوبصورت پھول لگائے گئے ہیں، صاف ستھرے ہیں، بیٹھنے کی جگہ بھی ہے، اور زبردست بات یہ ہے کہ پورے زو میں ایک زو سفاری کے نام سے ایک گاڑی بھی چلتی ہے، جو ان لوگوں کے لیے اور خصوصاً معذور لوگوں کے لیے بہت بہتر ہے کہ جن کو چلنے میں تکلیف ہو اور وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں جا سکتے۔ اس کا کرایہ جو ہے اس سفاری کار کا وہ 50 روپیز پر ہیڈ ہے، اور لوگوں کی آسانی کے لیے انہوں نے کافی زیادہ چیزیں جو ہیں اس کی وضاحت کی ہوئی ہے زو میں انٹر ہونے سے پہلے، تاکہ ہر ایک کو پتا ہو کہ جب وہ زو کے اندر جائے تو جس چیز میں بھی وہ بیٹھے یا جس چیز کو بھی انجوائے کرے تو اس کا کرایہ اس کو پہلے سے ہی پتا ہو۔ کافی زیادہ ہدایات یہاں پہ دی گئی ہیں، اور یہ ہدایات اسی لیے دی گئی ہیں تاکہ اندر جانے والے جو لوگ ہیں جو پڑھے لکھے ہیں انہیں کوئی پریشانی نہ ہو، اور ہر جگہ ڈائریکشنز کے بھی بورڈ لگے ہوئے ہیں کہ کون سے پرندے یا جانور کا
पिंजरा किस तरफ है, वो डायरेक्शंस भी दी गई हैं ताकि लोग एक दूसरे से ना पूछें और उन बोर्ड्स को पढ़ के खुद ही अपने रास्तों का तयन कर सकें। बहुत ज़्यादा झूले भी यहाँ पे लगाए गए हैं जहाँ पे खवातीन और बच्चे उसमें झूल के महजूज होते हैं। ये देख रहे हैं आप फीजेंट्स और मुख्तलिफ परिंदे रखे गए हैं जो जिनके नाम लिखे गए हैं, लेकिन अब उसकी पहचान नहीं है क्योंकि वो हर परिंदे की उन्होंने शक्ल दे के और उसके आगे उसकी जो हिस्ट्री है वो लिखी गई है। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो मुझे लगी यहाँ पे वो बहुत अच्छा है, इस वक्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि कुरान पाक के अंदर जितने भी हैवान और परिंदे हैं जिनका जिक्र आया हुआ है किसी भी हवाले से, तो उसकी बाकायदा यहाँ पे सारी वजाहत की गई है कि किस आयत में है और किस सिपारे में है और कौन से जानवर या परिंदा का जिक्र किया गया है, कितनी दफ़ा किया गया है, वो सब यहाँ पे लिखा गया है। और ये चीज़ मुझे कहीं और नज़र नहीं आई जो एक अनोखी है अपने नोयत के लिहाज से। मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत ही खूबसूरत इजाफा है। एक अच्छा काम यहाँ पे ये है कि जो दरख्त हैं उनके साथ उनके साइंटिफिक नाम और कॉमन नेम्स वो भी दिए गए हैं। पोनी राइड की फैसिलिटी भी यहाँ मौजूद है, बच्चे पोनी पे राइड करके लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। और यहाँ पोनी राइड की फ़ीस 50 रुपीज़ है। एक बच्ची पोनी पे बैठ के राइड करने जा रही है। चलो यो मिनट बचिया, आजान इधर देखो। चलो जी, ठीक है दोस्तों। ग्रे क्राउन्ड क्रेन जिसके बारे में मैंने कुछ देर पहले आपको वजाहत की है, और ये मेरी उस बात को यहाँ पे सेकंड कर रहे हैं। ये अपनी एक ख़ास आवाज़ निकाल के एक दूसरे के साथ दोस्ती अपनी और मजबूत कर रहे हैं, मेल और फीमेल एक साथ। और अब ये आगे जब इनकी जोड़ी बन जाएगी तो इनके बारे में ये है कि ये फिर एक खसूसी एक डांस करते हैं, और डांस करने के बाद मेल और फीमेल फिर एक साथ मिलके और लंबी फ्लाइट्स भरते हैं आसमानों में, और अपनी दोस्ती जो है और मजबूत कर रहे होते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। इसे प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, खुद भी देखें, अपने बच्चों को भी दिखाएं और इसको शेयर करें फैमिली में। थैंक यू।